الكريم محمد وعلى كلام پیش کر رہا ہوں ایک دفعہ درود پڑھیے محمد چاندکاروں کی شان جمالی میں تو سبز پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو خوش خوش میں تو ڈالی ڈالی میں تو ٹہنی ٹہنی میں تو بالی بالی میں تو بوٹے بوٹے میں گل بوٹے بوٹے میں گل گل میں بو بو میں تو منسوب ہے تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہے ہاں مگر اس میں ایک تیرا محبوب ہے جس کی ہر ایک ادا تجھ کو مربوب ہے تیرا محبوب وہ تیرا محبوب وہ اس کا محبوب ہم اپنی بزم میں محمد وآل محمد بلندتر صلوات دخل ممکن نہیں تیرے اسرار میں کس کو یارا بھلا تیری سرکار میں کس کو تاب سخن تیرے دربار میں کس کا یوسف سا بک جائے بازار نفس نبی کا خریدار تو اللہ دید کس کو میسر تیری ذات کی لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی پھر بھی تُو نے نہ اس سے ملاقات کی چھپے پردے میں کی جب کبھی بات کی اور محمد سے کی اور محمد سے کی دو برو گفتگو گفتگو کب خدائی کے لہجے میں کی کب بھلا کبریائی کے لہجے میں کی کب تکبر بڑائی کے لہجے میں تھی یا تو ہر بات بھائی کے لہجے میں تھی آ رہی تھی نبی کو اخوت کی بو تھی محمد تو حیرت یہ کیا راز ہے یا تو کوئی نیا اور دمساز ہے پھر یہ ہے کون یہ کس کی آواز ہے یہ تو کچھ میرے بھائی کا محمد کو ہے